بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوسروں کے کام آنے والا بنائے اور یہ وہ کام ہے جو یقیناً ہم سب جانتے ہیں کہ پیارے آقا علیہ السلام کا خاصہ ہے، یہ اہل بیت کا خاصہ ہے کہ وہ دوسروں کے کام آتے ہیں الحمدللہ. تو ہمیں بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کام کرنے والا بننا چاہیے. اللہ تعالیٰ مرسی قرآن کو کامیابی عطا فرمائے انشاءاللہ. حمدیہ کرام سے آغاز کریں. چاہوں گی کہ آپ سب میرے ساتھ مل کے اللہ کی بارگاہ میں ہم سے رجانا پیش کریں. تیری نہیں مثال کوئی، تو ہے بے مثال. تیری نہیں مثال کوئی، تو ہے بے مثال. اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال. ذرے کو آفتاب بنانا تیرا کمال، ذرے کو آفتاب بنانا تیرا کمال. اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، جب تک جیوں مروں. توفیق کرتا مجھے جب تک جیوں مروں. تیرے ہی ذکر پاک میں، تیرے ہی ذکر پاک میں گزرے یہ ماہ و سال. اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال. گرانے پہ تھا جہاں آباد، یوں تو مجھ کو گرانے پہ تھا جہاں. لیکن تیری نگاہ کرم سے اے مہربان، لیکن تیری نگاہ کرم سے اے مہربان. ناکام ہو گئی ہے، ناکام ہو گئی ہے میرے دشمنوں کی چال. اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال. گھیرے ہوئے ہیں مجھ کو زمانے کی تیرگی، گھیرے ہوئے ہیں مجھ کو زمانے کی تیرگی. دکھلائے کون تیرے سوا مجھ کو روشنی، دکھلائے کون تیرے سوا مجھ کو روشنی. میں مجھ رہا ہوں اے میرے مولا مجھے اجال. اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال، اے رب ذوالجلال. امت تیرے نبی کی بہت مشکلوں میں ہے، امت تیرے نبی کی بہت مشکلوں میں ہے. آپس میں
اختلاف ہے نفرت دلوں میں ہے آپس میں اختلاف ہے نفرت دلوں میں ہے صدقے میں مصطفیٰ کے صدقے میں مصطفیٰ کے مولا انہیں سنبھال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال تیری نہیں مثال کوئی تو ہے بے مثال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اے رب ذوالجلال اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك وسلم يا نبي في ذات پر رب کا درود ہے شاعر نے اپنے والدین کے لیے کچھ اس طرح کی دعا لکھی مغفرت کی دعا بھی شامل ہو گئی اور جنت کی طلب بھی شامل ہو گئی آئیے ہم بھی اپنے والدین کو اس دعا میں شامل کرتے ہیں کہ جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جن لگے جنت میں پیارے آقا کے صحابہ جن لگے میری دعا ہے
اشتركوا
دعاؤں کی قبولیت کو ہاتھوں ہاتھ لے آیا خدا دینا خدائی کی خود انسانی سفینے کی کہ رحمت بن کے چھائی بار بھی شب اس مہینے کی ازل کے روز جس کی جہاں میں جشن صبح عید کا سامان ہوتا تھا ادھر شیطان کتنا اپنی ناکامی پہ روتا تھا باہر سو نغمے سن لے الا گونجا فضاؤں میں خوشی نے زندگی کی معصوم کلیاں مسکراتی تھی اب آئے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے اتنے میں صدا آئی عبداللہ ہر گھر سے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم صبح طیبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا کاف کے سوہاگ اگنیا نبی کے نام لیوا ہم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولا یا صلی و سلم دائماً اور جہاں بھی ہو وہی سے تو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے رحمت للعالمین کے پکارو چار جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں ہر لگتے
جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے شكرا لك.
से और बुलियों के जब हम अपने घरों में मदद सजाते हैं तो हमारी ये नियत होती है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और एक बात जो कि बड़ी खूबसूरत है वो ये है कि हुजूर के मुबारक शरीर जिस घर में मौजूद है यानी हुजूर खुद जल पाक तो बड़ा खूबसूरत कलाम इसी हवाले से पेश कर रही हूँ कि जल बेदारे جب نال کی نظر آئے اب مجھے اور کیا نظر آئے اب مجھے اور کیا نظر آئے میرے سرکار میرے سرکار میرے گھر آئے
مدینہ شریف جائیں تو وہیں کے ہو جائیں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مدفن پڑوس سمے عطا فرمائے محمدی کے سمے عطا فرمائے ہمیں حضور کی بارگاہ میں ہی قضا آ جائے یہ سب کی دعا ہوتی ہے میں عاشق رسول کی دعا ہوتی ہے ایسے ہی عاشق رسول رئیس میاں ان کا لکھا ہوا بہت ہی خوبصورت کلام اللہ تعالیٰ ان کا فیض ہم سب کو عطا فرمائے ان کا پیش کر رہی ہوں کہ وہیں میں ختم ہو جاؤں وہیں میں ختم ہو جاؤں میری بس آرزو یہ ہے وہیں سے زندگی پاؤں وہیں سے زندگی پاؤں میری بس آرزو یہ ہے اگر اس میں شامل ہو جائیں گے تو ہم سب کی آرزو حضور کے پاس پہنچ جائے گی کہ وہیں سے زندگی پاؤں میری بس آرزو یہ ہے میری بس آرزو یہ مدینے کی
ہماری سب کی اللہ موت مدینہ میں کرے اور جنت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تھوڑا سا ٹائم ماشاء اللہ نعت شریف پڑھی ہے میں بتا نہیں سکتی تھینک یو سو مچ میں بس یہ بتانا چاہتی ہوں آج سے پانچ دن پہلے ادھر واشنگٹن ڈی سی میں میری ایک امی ہے لائک ماں ہی ہے ماں اور باپ دونوں انہوں نے مجھے دو سال ہو گئے میری ان سے بات ہوتی ہے ہر چیز ہے ان کا مجھے فون آیا 12:15 پہ فون آیا انہوں نے مجھے فون کیا انہوں نے کہا کہ زارا تم کدھر غائب ہو میں نے کہا میں کہیں ادھر ہی ہوں میں نے کہاں جانا ہے کہتی کہ بس تم ایک مہینہ ہو گیا تم سے کوئی سلام دعا نہیں ہے ان کو پتا تھا مجھے تھوڑا میڈیکل ایشو ہے یہ وہ تو خیر ان سے بات ہوئی تو مجھے کہتی ہے تم تیاری کرو میں نے کہا کس چیز کی تیاری کروں انہوں نے نیو یارک نہیں دیکھا میں نے کہا شاید وہ ادھر آ رہی ہے اس چیز کی تیاری کرنی ہے تو کہتی ہے تم تیاری کرو تمہارا روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلاوا ہے تو بس ابھی انشاءاللہ ربیع الاول میں میری حاضری ہے اللہ تعالیٰ اس کے سب کے سب کو لے کے گئے لیکن میری امی ابو اس بات میں پریشان ہیں وہ مجھے جانے نہیں دے رہے ہو کہہ رہے ہیں کہ تم گھر میں جا کے نہیں وہ پریشان اس بات پہ ہے کہ تم نہیں وہ اس بات میں پریشان ہے یہ ذکر میں اس لیے کری ہوں وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں تم واپس نہیں آؤ گے وہاں سے تو وہ اگر میرے حضور نے مجھے نہیں آنے دیا تو وہ میری قسمت مدینے سے بلاوا Yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh,
It was really success, mashallah.
And hopefully that Sunday bhi bahut success hote hain jo pura worldwide durushi para jata usko bhi diya jata bachche log ko bhi leke aaye they will enjoy gift bhi rehte hain aur uske baad it was really great mashallah bachche log ke liye gift hote hain durushi jo padte hain zyada uske liye gift hote hain question answer hote hain really specially kids and their mother also enjoy that program so please everybody attend tomorrow and come before 3 Inshallah, hamari 3 o'clock shuru ho jayega and this is address with Aspire on the phone 114-91 street or avenue it's GPS mein aap dale agar avenue mein bhi street 91st avenue Richmond here Richmond theek hai announce kar de abhi to khana shuru hi kar diya abhi to aage pehle bas abhi itna time bhi nahi hai chalo jayegi le lo allah ko pul kar inshallah bas नहीं नहीं यार आपको जाना तो है सब कुछ को भी जाना है सलाम के लिए चलो सलाम सलाम जाना بزمه ايه
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على